नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन इमामुल अंबिया रहमतन लिल आलमीन। पाक है वो ज़ात जिसने वजह आदम को अपने अस्मा का आईना बनाया, यानी अपनी जुमला सिफात का सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को मजहर बनाया। अजीब कुदरत है कि इसकी कि खुद लामका है, मगर हमारे कुलूब और अरवा को जो मकानी है किस कदर अपना ताल्लुक खास अता रखा है, और खुद बेनिशां है और बानिशानों को किस तरह अपना ताल्लुक बख्शा है। मौलाना रूमी फरमाते हैं, सद हजारा बहर दरिया कतरा निहा, सद हजारा बहर दरिया कतरा निहा, जर्रा गश्ता जहां अंदर जहां, जर्रा गश्ता जहां अंदर जहां, यानी लाखों समंदर एक कतरे में मख्फी हो गए और एक जरा अपने अंदर कायनात दर कायनात रखता है। आज आप समझ गए होंगे कि हमारा मौजू क्या है। आज का हमारा मौजू है हकीकी तसूफ। हकीकी तसूफ किसे कहते हैं, और आज हमने जिन उलमा का चुनाव किया है उनमें है मरहूम डॉक्टर असरार साहब, डॉक्टर मौलाना रजा कादरी साहब और डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब। आइए उनकी ज़ुबानी सुनते हैं हकीकी तसूफ उनकी नज़र में क्या है। शुरुआत करते हैं डॉक्टर असरार साहब से, मरहूम डॉक्टर असरार साहब से। आइए उनकी नज़र में देखते हैं तसूफ क्या है, हकीकी तसूफ किसे कहते हैं। सूफी हजरात जो हैं उनकी एक पॉजिटिव बात जो है वो ये है कि वो इस्लाम के जो बातनी कैफियत हैं उन पर ज्यादा तवज्जो देते हैं। और वो बातनी क्या क्या है कैफियत? दिल में अल्लाह की मोहब्बत तमाम मोहब्बतों पर गालिब आ जाए, आखिरत की तलब हर दूसरी तलब पर गालिब आ जाए। जब तक ये ना हो और अल्लाह के लिए जो काम किया जाए वो खालिस खुलूस और इखलास से किया जाए, उसमें कोई बदनीयत शामिल ना हो जाए। ये तमाम चीज़ों से बातिन को पाक करना, अपनी रूह को और कल्ब को सफ़ा और मुसफ़ा बना लेना, रूह का तजलिया हो, उसमें नूरानियत पैदा हो जाए, ये सूफी का किरदार है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत अल्फाज है। डॉक्टर साहब का अंदाज बयां, उसकी तो कोई नज़ीर मिलती ही नहीं। अब इससे पहले कि हम डॉक्टर ताहिर कादरी साहब का सुने, मैं कुछ अर्ज करना चाहूंगा। आरिफ लिखते हैं कि अगर तुम हक ताला को अपनी आंखों से नहीं देखते हो तो हक ताला को मसनूआत और उनकी निशानियों को देखकर वजूद बारा ताली पर इस्तिदलाल कर सकते हो। बस हक ताला शाना ने ईमान वालों की शान में इरशाद फरमाया, यफ़क़रून फी खल्क़ि समावाति वल अर्ज़, आसमान और जमीनों में तफर्क और गौर किया करते थे। खाक ऊपर उड़ती है, तुम खाक को बदून देखे तस्लीम कर लेते हो और अकल से फौरन ये समझ जाते हो कि खाक ऊपर नहीं उड़ सकती बदून हवा के। इसी तरह अगर आप उड़ता हुआ तीर देखते हो तो आप बदून देखे तस्लीम कर लेते हो, यानी अकल बता देती है कि तीर बदून कमान के नहीं उड़ सकता। बस यकीनन हर जानने वाला ये जानता है कि हर हरकत करने वाली चीज का कोई मुहर्रिक होता है। जिस्म जान की वजह से हरकत करता है, मगर तुम जान को देखते नहीं हो, लेकिन जिस्म को हरकत करते देखकर जान को बदून देके तस्लीम कर लेते हो। ऐसी सद हजारा मिसालें दुनिया में मौजूद है और इन को बदून देखे तुम अलामत से तस्लीम कर लेते हो। मसलन चेहरे के तबस्सुम से दिल की खुशी का, और चेहरे की जर्दी और आंखों की अश्कबारी से गम का वजूद तस्लीम कर लिया जाता है। हालांकि आज तक खुशी और गम को देख न सका,
کوئی نہ دیکھ سکا آج تک، نہ خوشی کو دیکھ سکا نہ غم کو دیکھ سکا، لیکن یہ ہوتے ہیں کیسے؟ اسی طرح رحمت اور غصہ دل میں ہوتا ہے، کسی نے آج تک ان کو نہ دیکھا مگر آثار و علامات سے ان پر سب بھی یقین رکھتے ہیں۔ بس اسی طرح حق تعالیٰ کے وجود پر خود تمہارا جسم اور کائنات کا ہر ذرہ، آسمان، زمین، شمس، قمر، انقلابات، موسم، دریا، پہاڑ، مشرق، غربی، شمالی، جنوبی، ہوائے، بادلوں کا لاکھوں ٹن وزن پانی کا لے کر ہواؤں کے کندھوں پر اڑنا اور ان کی بارش میں مخلوق کا بے بس ہو جانا، چاہنے والی کی چاہنے کی جگہ پر نہ ہونا اور نہ چاہنے کی جگہ پر طوفان اور سیلاب آ جانا، یہ سب نشانیاں حق تعالیٰ کے وجود پر اس طرح سے روشن دلیل ہے جس طرح آفتاب کے وجود پر اس کی روشنی دلیل ہے۔ اگر آفتاب کے لیے کوئی دلیل طلب کرتا ہے تو اس کی تمازت و تیز شعاعوں سے آنکھوں کو کیوں پھیرتا ہے؟ ذرا غور کیجیے۔ آئیے اب ڈاکٹر صاحب سے سنتے ہیں، تصوف کسے کہتے ہیں؟ تصوف سیکھنا ہے تو گزرے ہوئوں کے حوال سے سیکھیں، ہمارے جیسے جو زندہ پھرتے ہیں ان سے نہ سیکھیں۔ تصوف کیا ہے، سلوک کیا ہے، طریقت کیا ہے، معرفت کیا ہے؟ 4-5 چیزوں کا نام۔ یہ 1500 سال کی اولیاء آقا علیہ السلام سے لے کر صحابہ تابعین سے لے کر کل سلف صالحین اور اولیاء کاملین کی تعلیمات کا نچوڑ بتا رہا ہوں، نچوڑ۔ یہ سیدنا غوث العظم، سلطان الاولیاء، شیخ الکل، غوث الثقلین، سیدی و سندی شیخ عبد القادر محی الدین جیلانی کا سارا تصوف یہ ہے جو بتا رہا ہوں۔ خواجہ غریب نواز، نائب رسول، عطائے مصطفیٰ، سلطان الہند خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا سارا تصوف لب لباب یہ ہے۔ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کا تصوف یہ ہے۔ خواجہ نظام الدین اولیاء کا تصوف یہ ہے۔ بابا فرید الدین گنج شکر کا تصوف یہ ہے۔ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی کا تصوف یہ ہے۔ حضرت غوث بہاؤالدین زکریا کا تصوف یہ ہے۔ حضرت شاہ رکن عالم کا تصوف یہ ہے۔ شاہ نقشبند کا تصوف یہ ہے۔ حضرت مجدد الفسانی کا تصوف یہ ہے۔ حضرت شاذلی کا تصوف یہ ہے۔ حضرت سلطان العارفین سلطان بہو کا تصوف یہ ہے۔ حضرت شاہ سلیمان توسوی اور نور محمد مہاروی کا تصوف یہ ہے۔ حضرت خواجہ شمس العارفین کا تصوف یہ ہے۔ حضرت پیر میر علی شاہ کا تصوف یہ ہے۔ الغرض اوائل قرون اولا سے لے کر ہمارے پچھلے دور تک، صدی تک جتنے صالحین ہوئے، سب کے تصوف کا نچوڑ یہ ہے کہ تصوف کیا ہے؟ اخلاص فی النیت، نیتیں اللہ کے لیے خالص ہو جانا، یہ تصوف ہے۔ کیا بول رہا ہوں؟ نیتیں، بولیے، نیتیں اللہ کے لیے خالص ہو جانا، اور نیتیں بھی اور قلب بھی ما سوی اللہ سے خالص ہو جانا، اور نیتوں میں اللہ کے سوا غیر کی کسی گرد کا نہ رہنا۔ صدق نیت اور اخلاص نیت ایک۔ پھر دوسرا علم نافع، کتاب و سنت۔ علم نافع، کتاب و سنت۔ جو شیخ اپنے مریدوں کو، تلامذہ کو کتاب و سنت کی تعلیم نہیں دیتا اور کتاب و سنت کی تعلیم سے گریز کرتا ہے مختلف ہیلوں بہانوں سے، وہ شیطان ہے، نہ وہ پیر ہے، نہ مرشد ہے، نہ شیخ ہے۔ بچو شیاطین سے۔ دوسرا علم نافع یعنی اتباع کتاب و سنت۔ تیسرا عمل صالح، تقوی، پرہیزگاری، اوامر اور نواہی کی پابندی، فرائض و واجبات دین کی پابندی، اعمال صالحہ، تقوی، عبادات، صالحات، 3 چیزیں۔ چوتھا خلق حسن، اخلاق حسنہ، ہر ایک سے تواضع سے پیش آنا۔ اور یہاں آج تصوف کا نمونہ خود کو کہلانے والے کی تو گردنیں اکڑی رہتی ہیں۔ وہ 1 انچ 3 انگلیوں سے زیادہ مسافہ نہیں کرتے، آنکھوں میں جعلی قسم کی سرخی لا کے جلال دکھاتے ہیں، منہ پہ مسکراہٹ نہیں آتی، تواضع انکساری کا نام نہیں ہے۔ یہ کیا تصوف ہے؟ یہ کیا معرفت ہے؟ یہ کیا طریقت ہے؟ یہ سب اولیاء اور صالحین کی خلاف ورزی۔
حسن خلق، ہر چھوٹے بڑے سے خلیق ہونا، اخلاق، مسکراہٹ، ملاحت، تواضع، سخاوت، ایثار، قربانی، پیار، رحم دلی، شفقت، اعتدال، خیر خواہی، یہ خلق حسن۔ اور پانچواں سلامت صدر، سلامت صدر، سینہ اور دل کا ہر قسم کے غل سے، حسد سے، حقد اور بغض سے پاک ہونا۔ مریدوں اور شاگردوں کو نہ روکے کہ فلاں کو ملنے نہ جانا، فلاں کا درس نہ سننا، فلاں کے پاس کیوں گئے ہو۔ جو شخص مریدوں اور طالبوں کو دوسرے مشائخ، صلحاء، علماء کی مجالس میں جانے سے روکے وہ زندیق ہے، وہ شیخ نہیں ہے۔ آقا علیہ السلام نے حضرت عمر اور حضرت علی کو فرمایا کہ اویس کرنی سے ملنے جانا، ان کی زیارت کرنے جانا، اور صحابہ ہزاروں میل کے سفر کر کے زیارت کرنے جاتے۔ کل تابعین، اتباع التابعین، اولیاء زندگیاں سفروں میں گزارتے، جہاں اللہ والے کی خبر ملتی ان کی مجلس میں جاتے۔ حضور داتا گنج بخش علی حجویری 300 سے زائد اولیاء کی زیارتوں اور ان کی مجلس اور صحبتوں سے فیض یاب ہونے کے لیے زندگی بھر سفر کیے۔ حضرت جنید بغدادی نے سفر کیے، امام اعظم نے ہزارہ مشائخ کے سامنے زامو تلمذ طے کیے، امام شافعی نے کیے، امام احمد بن حنبل نے کیے، حضرت سری سقطی نے کیے، ذوالنون مصری نے کیے، بشر الحافی نے کیے، باجزید بستامی نے کیے، ابو الحسن خرقانی نے کیے۔ کل اولیاء میں جس کا حال پڑھیں، یہ طبقات و صوفیہ کتاب میرے ہاتھ میں ہے، کل اکابر اولیاء اللہ کے احوال درج ہیں، تمام طبقات کے اولیاء درج ہیں۔ اس کا مطالعہ کر لیں، آپ پر راز کھل جائے گا۔ حضرت فضیل ابن ایاس سے لے کر ذوالنون مصری، ابراہیم بن ادہم، کچھ نام میں لے چکا، علاوہ اس کے الحارث المحاسبی، شقیق بن ابراہیم، ابو سلیمان دارانی، معروف الکرخی، حضرت حاتم الاسم، احمد بن ابی الحواری، ابو حفص نیشا پوری، اس طرح ابو تراب النقشبی، حضرت جنید بغدادی، ابو الحسین نوری، سمنون بن حمزہ المحب۔ یہ الغرض میں نے ایسے چند ایک نام گن دیے۔ ابو بکر شبلی، حضرت نہرجوری، منصور الحلاج، خیر النساج۔ کل اولیاء اللہ کے احوال تمام ان کتب میں پڑھیں، حلیت الاولیاء میں پڑھیں، طبقات سلمی میں پڑھیں، رسالہ قشیریہ میں پڑھیں، تذکرۃ الخواص میں پڑھیں، تذکرۃ الاولیاء میں پڑھیں۔ کل کتب آپ کے سامنے پڑھی ہیں، آپ دیکھیں گے کہ یہ سب اولیاء مشائخ، بیسیوں سینکڑوں مشائخ اور اولیاء اور اہل اللہ کی صحبت اور زیارت کے لیے سفر کر کے جاتے، اس طرح شیخ بنتے، مرید ہوتے، جگہ جگہ جاتے، جہاں اہل خیر کی خبر ملتی سفر کرتے۔ یہ آقا علیہ السلام کا حکم تھا، اس لیے کہ سینے کھلے تھے، کسی کے لیے حسد نہ تھا، حقد نہ تھا، بغض نہ تھا، گرد اور غبار نہ تھا۔ جہاں خیر ملتی، علم ملتا، حکمت ملتی، دین ملتا، روحانیت ملتی، نصیحت ملتی، رشد و ہدایت کی کچھ روشنی ملتی، وہیں جاتے۔ اہل اللہ کا یہ طریق ہے، اور ہمارے ہاں آج اجازت نہیں۔ آپ اگر میرے رفقا میں سے ہیں، منہاج القرآن کے رفقا، یا کسی کے مرید ہیں یا کسی کے شاگرد ہیں، اور خبر ہو جائے کہ فلاں کا خطاب سننے گیا تھا، تو قیامت برس پڑتی ہے۔ بولیے ہوتا ہے یا نہیں؟ اجازت نہیں دیتے۔ اتنا بخل طبیعتوں میں، اتنی کنجوسی، اتنا حسد اور حقد، یہ نہ دین ہے، نہ ایمان ہے، نہ طریقت ہے، نہ معرفت ہے، نہ سلوک ہے۔ 5 چیزیں میں نے آپ کو بتائیں۔ سلامت صدور، دل کا سخی ہونا۔ تو ہم تو تصوف کا نام لیتے ہیں اور ہماری مجلسوں میں 24 گھنٹے غیبت ہوتی ہے، دوسرے مشائخ کا، دوسرے علماء کا مذاق اڑتا ہے، دوسروں پر طعن و تشنیع ہوتی ہے، ان کی عیب جوئی ہوتی ہے۔ یہ کہاں کی مجالس خیر ہے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب مولانا ثاقب رضا صاحب کو سننے سے پہلے ہم ارشاد باری ذرا غور کرتے ہیں۔ ارشاد باری ہے، تم جس سے چاہو محبت کرو، لیکن یاد رکھو کہ تم اس سے جدا ہونے والے ہو، یا تم پہلے مرو گے یا تمہارا محبوب پہلے مرے گا۔
जुदाई हर हाल में लाबदी है। जब भी हकीकत है तो मोहब्बत ऐसी जिंदा और हमेशा रहने वाली ज़ात से करो जो खुद भी जिंदा है और तमाम मौजूदात को संभालने वाली है और हयात रखने वाली है। मौलाना साकिब रजा साहब, देखते हैं क्या कहते हैं तसव्वुफ के बारे में। तसव्वुफ के नाम पर बहुत सारी दुकानें हैं, बल्कि मार्केटें हैं, और भोले भाले मुसलमानों की अकीदतों से खेला जा रहा है। आए रोज़ कोई ना कोई तमाशा हम देखते हैं अखबारात पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे और सोशल मीडिया पे, और नफ्सुल अमर में भी, हमारे गिरदोपेश के माहौल में भी ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं। सही तसव्वुफ का रूप क्या है? हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि तसव्वुफ सारे का सारा अखलाक आलिया का नाम है, अच्छी अक़दार का नाम और अच्छे अखलाक का नाम तसव्वुफ है। सूफिया को अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने बातिन की जो सफाई नसीब की होती है, उसका अमली इजहार उनके किरदार से, उनके अखलाक से, उनके रवैये से, उनके तर्ज़ ज़िंदगी से, उनके अंदाज़ मुआशरत से होता है। वो इंतहाई साले वजूद होते हैं और उनकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत होती है। दरगुज़र, उफ़व, तवाज़ो, मोहब्बत, बाहमी राफत, इसी तरह सिला रहमी और दीगर जितने उमूर खैर हैं, ये औलिया के वजूद का हिस्सा हैं और औलिया की मार्फत का सबब व ज़रिया हैं। सूफ़ी का तारुफ जो है वो किसी लिबास से नहीं होता, उसके अखलाक से होता है, उसके मिजाज से होता है। कशफुल माजूब में हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी लिखते हैं, लैसा तसव्वुफ रसूमन वला उलूमन, तसव्वुफ मुख्तलिफ किस्म की रस्मों का नाम नहीं है कि इस रंग का पटका हो और इस तरह का लिबास हो, वज़ाकता इस तरह की हो, बाल इतने लंबे हो, बोलने का स्टाइल ये हो तो वो सूफ़ी होगा, ये नहीं है। और फिर फरमाया वला उलूमन, और ना मखसूस इस्तिलाहात का नाम तसव्वुफ है। जिस तरह के एक तबका मुख्तलिफ इल्मी इस्तिलाहात को तसव्वुफ समझ लेता है और वो लोगों पर इस तरह की बातों का रोब डालता है। मुख्तलिफ तजल्लियात के अस्मा और मुख्तलिफ बातनी सुयूर जो हैं उनके अस्मा, और फिर उस पर बहस और लोगों को मबहूत कर दिया। कभी तौहीद वजूदी की बात की, कभी किसी और उन्वान से बात छेड़ दी, तो आम आदमी जो हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासर हो जाते हैं कि बड़ी बाकमाल बात की है। तो ये मुख्तलिफ इस्तिलाहात का नाम भी तसव्वुफ नहीं है, बल्कि ये तो बातिन की सफाई का नाम है, ये तो मन की पाकीज़गी का नाम है, ये तो अक़दार आलिया का नाम है, ये तो अखलाक हसना का नाम है, ये तो अंदर की नूरानियत का नाम है। एक अच्छा इंसान बन जाना, अगर ईमान की शर्त के साथ वो अच्छा है तो फिर वो एक अच्छा सूफ़ी है। लिबास का नाम सिफा नहीं है कि मुख्तलिफ रंगों के पटके बांध लिए जाएँ, मुख्तलिफ रंगों की और मखसूस तरह की टोपियाँ पहन ली जाएँ, या मखसूस तरह का लिबास पहन लिया जाए, उसके ऊपर तरह तरह के पैबंद लगा लिए जाएँ। तो ये पैबंद लगाने से या पैबंद ना लगाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। शेख सादी फरमाते हैं कि अल्लाह का बंदा बन जा, जो तेरे दिल में आता है पहन। फिर तू शाही लिबास में होगा तो फिर भी तू सूफ़ी होगा, लेकिन अगर तू कारोबारी है और अगर तू गुदड़ी फ़कीरों वाली पहनी हुई है तो उस गुदड़ी में भी फ़कीर नहीं है, क्योंकि फ़कीरी का ताल्लुक़ लिबास से नहीं है, इसका ताल्लुक़ दिल से है। ये जो सूफिया हमें अशगाल या औराद बताते हैं, इनका मकसूद भी यही है कि इससे बातिन की इस्लाह हो, अंदर की गलाज़तें ख़त्म हो और सीना सुथरा हो, पाकीज़ा हो और पुरनूर हो। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि मैंने ये बातनी मंजिल तय कर ली है, ये बातनी मंजिल तय कर ली है, ये बातनी मंजिल तय कर ली है, लेकिन मेरे अखलाक भी नहीं संवरे हैं, तो फिर वो मेरी बातनी मंजिल तय करना क्या माना रखता है। मैं एक जगह एक बार गया तो वहाँ मुझे एक साहिब बताने लगे कि ये मेरा बेटा है, इसके लिए दुआ कर दीजिए, ये हाफ़िज़ कुरान है।
اور یہ اس کے جو 5 لطیفے ہیں یہ بیدار ہیں، یہ اس طرح روحانی مرتبے پہ فائز ہے۔ اور ساتھ کہنے لگے لیکن یہ اس میں کمی ہے کہ ماں کا گستاخ ہے اور میرا بڑا بے ادب ہے اور قرآن مجید بھی بھولتا جا رہا ہے، لیکن اس کے 5 وظیفے ماشاءاللہ اللہ کا کرم ہے کہ وہ اس کے جاری ہیں۔ تو میں نے کہا کاش کہ ایک بھی جاری نہ ہوتا، ماں کا ادب کرنے والا ہوتا، باپ کا ادب کرنے والا ہوتا۔ تو کچھ لوگ ادھر دھیان لگ جاتے ہیں کہ شاید ان کے اجرا کا نام جو ہے وہ تصوف ہے۔ یہ اچھے اقدار اور اچھے اخلاق کا حاصل ہو جانا ہے شرط ایمان کے ساتھ۔